हेलो फ्रेंड्स। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के ऐसे हमसाए मुल्क की जो अपनी तारीख, जोग्राफिए और सियासत के हवाले से मुनफरिद पहचान रखता है, जो आलमी सियासत में मगरबी ताकतों को टक्कर देता है। वो मुल्क जिसको दुनिया के वजूद से ख़त्म करना इसराइल की शदीद तरीन ख्वाहिश है और जिसने आलमी पाबंदियों के बावजूद मिसाइल और ड्रोन टेक्नोलॉजी में दस्तरस हासिल की और इसराइल को नाको चने चबवा दिए। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं ईरान की, जो हालिया जंग में इसराइल को शदीद तरीन नुकसान पहुंचाकर आलमी तवज्जो का मरकज़ बन गया है और दुनिया भर की आवाम और हुकूमतों को हैरान और परेशान कर दिया है। जिसका पुराना नाम फारस था, जिसकी हिस्ट्री पर्शिया की सल्तनत से शुरू होती है और आज इस्लामी जमहूरियत ईरान तक पहुंचती है। ईरान के बॉर्डर्स वेस्ट में इराक और टर्की और नॉर्थ वेस्ट में अजरबैजान और आर्मीनिया से मिलते हैं। ईस्ट में पाकिस्तान और अफगानिस्तान इसके पड़ोसी हैं। नॉर्थ में तुर्कमेनिस्तान और कैस्पियन सी हैं और साउथ में ये पर्शियन गल्फ से घिरा हुआ है। ईरान की आबादी 2024 के मुताबिक तकरीबन 9 करोड़ के लगभग है और ये पॉपुलेशन के एतबार से दुनिया में 17th नंबर पर है और ईरान का एरिया 16,48,195 स्क्वायर किलोमीटर है और इस तरह ये रकबे के लिहाज से दुनिया में 18th नंबर पर है। ईरान 31 सूबों पर मुश्तमिल है और इसका कैपिटल और सबसे बड़ा सिटी तेहरान है, जिसकी पॉपुलेशन 75 लाख के करीब है। तेहरान के बाद ईरान के सबसे बड़े शहर बिलतरतीब मशहद, इस्फहान, करज, तबरेज़, शिराज और कुम है। ईरान का सरकारी मज़हब इस्लाम है। अकायद के एतबार से शिया मुसलमान सबसे ज़्यादा तादाद में हैं। ईरानी करेंसी का नाम ईरानी रियाल है और ये वैल्यू के एतबार से दुनिया की कमज़ोर तरीन करेंसीज में शुमार होती है। एक पाकिस्तानी रुपये के बदले 155 और एक इंडियन रुपये के बदले 503 ईरानी रियाल मिलते हैं। यानी एक टूरिस्ट अगर ईरान जाकर $300 का एक्सचेंज कराए तो वो ईरानी रियाल में फ़ौरन करोड़पति बन जाता है। गो ईरान में अमरीकी प्रोडक्ट्स अवेलेबल नहीं और ना ही कोई अमरीकी बैंक मौजूद है, मगर इसके बावजूद पूरे ईरान में डॉलर और यूरो का इस्तेमाल और एक्सचेंज बआसानी कर सकते हैं। पर्शियन यानी फ़ारसी ईरान की ऑफिशियल और सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली लैंग्वेज है, जबकि दीगर बोली जाने वाली ज़बानों में बलोची, आज़रबाईजानी, कुर्दिश और तुर्कमानी लैंग्वेजेस शामिल हैं। यहाँ इंग्लिश बोलने और समझने वालों की तादाद ना होने के बराबर है। लिहाजा अगर आप ईरान का ट्रैवल करना चाहते हैं तो फ़ारसी ज़बान के चंद बेसिक जुमले ज़रूर याद कर लें, ताकि आपको अपने होटल, रेस्टोरेंट या ट्रांसपोर्ट वगैरह के लिए किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े। ईरान में एक सिटी से दूसरे सिटी में जाने के लिए हाईवेज़ का जाल फैला हुआ है और तकरीबन हर बड़े शहर में भी जदीद मेट्रो ट्रेन सिस्टम मौजूद है, जिसका मियार बहुत ही आला है और ये ईरानियों को इंतहाई सस्ता और आरामदेह सहूलत फराहम करता है। ईरान के खानों की बात की जाए तो ये इंतहाई लजीज और मज़ेदार डिशेस होती हैं। गो ये इंडियन और पाकिस्तानी फूड की तरह ज़्यादा स्पाइसी तो नहीं होते, मगर ईरानी खानों का जवाब नहीं। इनमें गोश्त, सब्ज़ी, चावल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है। ईरान में फ़ुटबॉल सबसे ज़्यादा मकबूल खेल है और यहाँ ग्राउंड्स और पार्क्स में अक्सर बच्चे और जवान फ़ुटबॉल खेलते नज़र आते हैं। इस मुल्क में शीशा पीना इंतहाई मारूफ है और यहाँ के मर्द ख़वातीन बल्कि बच्चों तक में भी शीशा पीना आम है। ईरानी ख़वातीन की खूबसूरती और हुस्न पूरी दुनिया में मशहूर है। इस्लामी इनकलाब से पहले यहाँ बेहयाई आम थी और पूरी दुनिया अय्याशी की गर्ज से ईरान आया करती थी, मगर इनकलाब के बाद ये सिलसिला बंद हुआ और हिजाब का कल्चर फ़रोग़ पाया। मगर हालिया बरसों में हिजाब का इस्तेमाल कम होता नज़र आ रहा है और ईरानी लड़कियाँ वेस्टर्न ड्रेस में घूमती फिरती नज़र आती हैं। ईरान की सरजमीन में पहाड़ी सिलसिलों और खुश शहरों की कसरत है। मौसम की बात की जाए तो यहाँ सर्दियों में इंतहाई ठंड और गर्मियों में शदीद गर्मी होती है और मानसून के सीज़न में बहुत ज़्यादा बारिशें होती हैं। ईरान में शराब बेचने और पीने पर मुकम्मल पाबंदी आयद है, मगर इसके बावजूद यहाँ स्मगल होकर आने वाली शराब बड़ी तादाद में इस्तेमाल की जाती है। तेहरान, इस्फहान और शिराज ईरान के देखे जाने के लायक शहर हैं। तेहरान की रोशनियाँ और पहाड़ों की खूबसूरती, इस्फहान के तारीख़ी पुल और मसाजिद, शिराज की शायरी और बागात सयाहों के दिल मोह लेते हैं। ईरान की सरजमीन अपने तारीख़ी वर्से, कुदरती हुस्न और कल्चरल वैरायटी की वजह से एक मुनफरिद मकाम रखती है और यहाँ का विज़िट टूरिस्ट के लिए कभी ना भूलने वाला तजर्बा साबित होती है। फ्रेंड्स, जैसा कि हमने ईरान की शानदार तारीख, इसकी गहरी सकाफत और खूबसूरत मनाजिर को देखा, अब वक्त है कि हम इसके मौजूदा हालात और आलमी सियासत में इसके किरदार पर भी एक नज़र डालें।
مشرق وسطیٰ کی سیاست میں ایران اور اسرائیل کی دشمنی کئی دہائیوں پر محیط ہے۔ یہ کوئی نئی بات نہیں، بلکہ یہ ایک عرصے سے پروکسی وار کی شکل میں جاری رہی ہے، جس میں دونوں کنٹریز ایک دوسرے پر براہ راست حملہ کرنے کے بجائے اپنے اتحادیوں اور پروکسی گروپس کے ذریعے ایک دوسرے کو نشانہ بناتے رہے ہیں۔ اسرائیل ایران کے نیوکلیئر پروگرام اور خطے میں اس کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کو اپنے وجود کے لیے خطرہ سمجھتا ہے۔ 13 جون 2025 کو یہ سائے کی جنگ اب ایک خوفناک حقیقت بن چکی ہے۔ اسرائیل کے آپریشن رائزنگ لائن کے تحت ایران پر بڑے پیمانے پر حملے شروع کر دیے، جن میں اس کے جوہری مراکز، فوجی تنصیبات اور فضائی اور دفاعی نظام کو نشانہ بنایا گیا۔ یہ حملے تہران اور اصفہان سمیت کئی شہروں میں ہوئے، جس کے نتیجے میں ایرانی کمانڈوز، سائنٹسٹ، آرمی چیف، ایئر چیف اور عام عوام سمیت سینکڑوں افراد شہید ہوئے۔ ایران نے فوری اور بھرپور جواب دیا اور اسرائیل پر میزائلوں اور ڈرونز کی برسات کر دی، جنہوں نے اسرائیل کے کئی شہروں کو نشانہ بنایا اور اس ملک کی فوجی اور دفاعی تنصیبات کو شدید نقصان پہنچا۔ ایران کی یہ جنگ صرف اسرائیل سے نہیں بلکہ امریکہ، مغربی طاقتوں اور بہیس اسلامی ملکوں سے ہے، جو اپنی سرزمین ایران کے خلاف استعمال ہونے دے رہے ہیں۔ اور یہ بھی یاد رہے، ایرانی ایئر فورس بہت ہی کمزور ہے، کیونکہ پابندیوں کے باعث اس کو کہیں سے فائٹر جہاز نہیں مل سکے اور اس نے لوکل مینوفیکچرنگ کو بھی فروغ نہیں دیا، اور اب ایران اپنے میزائل پروگرام اور ڈرونز پر انحصار کر رہا ہے۔ ایران کے بیلسٹک میزائل اس کے اپنے بنائے ہوئے ہیں، جبکہ ان میزائل کو روکنے والے سسٹم ترقی یافتہ ملکوں کی جدید ترین ٹیکنالوجی کا سنگم ہے۔ 21ویں صدی کی جنگوں میں صرف میزائل اور ڈرون سے مزاحمت تو کی جا سکتی ہے، لیکن جنگ جیتنے کے لیے طاقتور انٹیلیجنس ایجنسیز، طاقتور ایئر فورس، جدید ایئر ڈیفنس سسٹم، ٹیکنالوجی اور سائبر جنگ کی صلاحیت اور ان کا اسٹرانگ نیٹ ورک چاہیے، اور ایران یقیناً ان تمام چیزوں میں کمزور دکھائی دے رہا ہے۔ مگر ان تمام باتوں کے علاوہ بھی ایک اہم چیز ہے، اور وہ ہے جذبہ ایمانی اور شوق شہادت، جو ایرانی عوام میں بھرپور نظر آتا ہے، اور اس اہم خاصیت کی بدولت وہ اپنے دشمن کو اگر شکست نہ بھی دے سکے مگر بے حد نقصان ضرور پہنچا سکتے ہیں۔ اسرائیل کے ایران پر اس حملے کے نتیجے میں ایک اور خواہش پوری کرنا چاہتا ہے، اور وہ ہے ایرانی مذہبی قیادت کی تبدیلی۔ اسرائیل اور اس کے در پردہ مغربی طاقتیں اس بات پر اصرار کرتی ہیں کہ موجودہ ایرانی مذہبی قیادت خطے میں بدامنی، کشیدگی اور عدم استحکام کا باعث ہیں۔ اسرائیلی صدر نتن یاہو کی تقریر میں بھی ایرانی عوام کو مخاطب کر کے اکسایا گیا کہ ان کے ملک میں عدم اطمینان، اقتصادی اور معاشی مشکلات کے ذمہ دار بھی ان کی قیادت ہے۔ لہذا ماہرین کا تجزیہ یہ ہے کہ اسرائیل اس جنگ کے دوران ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی اور ان کے دیگر معاونین کو میزائل اٹیک کے ذریعے شہید کر کے ایک سیاسی خلا پیدا کرنا چاہتا ہے، اور اسی دوران ایران میں موجود اپنی انٹیلیجنس نیٹ ورک کے ذریعے فنڈنگ کر کے عوامی مظاہروں اور احتجاج کو ہوا دے کر اور حکومت کے خلاف کھڑا کر کے نظام کو تبدیل کرنا چاہتا ہے، تاکہ وہ اپنی پپٹ حکومت قائم کر سکے اور اس طرح ان کے خلاف ایک بڑے خطرے کا خاتمہ کر دیا جائے۔ پاکستانیوں کے لیے ایران کا وزٹ کرنا انتہائی آسان اور سستا ہے۔ ویزا پروسیس تیز اور آسان ہے، اور زیادہ ڈاکومنٹس بھی درکار نہیں ہوتے۔ آپ صرف پاسپورٹ، NIC کاپی، پکچرز اور ویزا فیس فراہم کریں اور ویزا حاصل کر لیں۔ اگر آپ اپنا ٹور مزید سستا کرنا چاہتے ہیں تو بائی روڈ ایران جائیں۔ پاکستان سے ایران کے 2 زمینی بارڈر لگتے ہیں۔ یہ دونوں بارڈرز صوبہ بلوچستان سے ٹچ ہیں۔ ایک کوئٹہ سے 631 کلومیٹر کے فاصلے پر تافتان بارڈر، دوسرا گوادر کے قریب کراچی سے 700 کلومیٹر کے فاصلے پر رمضان بارڈر۔ ایران پر چونکہ انٹرنیشنل پابندیاں عائد ہیں، اور اسی کے باعث اس ملک نے معاشی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے خود کو انتہائی خود کفیل بنا لیا ہے۔ ایران مصنوعات کو امپورٹ کرنے کے بجائے خود بناتا ہے۔ ایرانی معیشت پیٹرول، گیس، معدنیات اور قیمتی پتھروں کی پیداوار کے باعث انتہائی مستحکم ہے، اور حالیہ برسوں میں ٹیکنالوجی، زراعت اور دیگر شعبوں میں بھی وسعت حاصل کی گئی ہے۔ ایران کے ڈرائی فروٹس، زعفران اور ہاتھ سے بنے ہوئے قالین دنیا بھر میں مشہور ہیں۔ حکومت اپنی عوام کو انتہائی سستا پیٹرول فراہم کرتی ہے۔ ایرانی حکومت خود کفالت کی پالیسیز پر گامزن ہے، اور اسی باعث عوام خوشحال ہیں اور لوگ پرسکون اور مطمئن نظر آتے ہیں۔ ایران کی تاریخ میں عظیم سلطنتوں کا عروج و زوال شامل ہے۔ ساسانی، یونانی اور قاجار جیسی امپائرز نے اپنے اپنے عہد میں علم، فنون، ثقافت اور تہذیب کو فروغ دیا۔ اس کے علاوہ اسلامی انقلاب نے ایران کی سیاسی اور سماجی ساخت کو بدل کر رکھ دیا، جس نے ایران کو ایک اسلامی جمہوریہ میں تبدیل کر دیا۔ ایرانی ثقافت اپنی شاعری، آرٹ، موسیقی اور طرز تعمیر کے لیے بے حد مشہور ہے۔ شیخ سعدی، حافظ شیرازی، مولانا رومی اور خیام جیسے شاعروں نے
فارسی ادب کو عالمی شہرت دی۔ جشن نوروز جو فارس کے نئے سال کا تہوار ہے، بہار کی آمد کا علامتی اظہار ہے، اور یہ ایرانیوں کے لیے انتہائی اہم تہوار ہے۔ دوستو، میری اس ویڈیو کا مقصد ایران کی سماجی، ثقافتی اور تاریخی اہمیت کو اجاگر کرنا تھا۔ مجھے امید ہے میری یہ کاوش آپ کو ایران کے بارے میں بہترین معلومات فراہم کرے گی اور آپ کے دل میں ایران کا وزٹ کرنے کی تڑپ پیدا کر دے گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کے ذریعے اپنی رائے سے آگاہ کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔